बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। पाकिस्तान में रात की तारीकी में दो वारदातें डाली गई हैं। एक डाका पाकिस्तान की अवाम की जेब पर डाला गया और दूसरी वारदात डालने की कोशिश की जा रही है। यहां से ज्यादा दूर नहीं है एवन फील्ड और हसन नवाज का दफ्तर, जहां पर बाहर खड़े होकर नवाज शरीफ साहब ने एक जुमला कहा था कि रात की तारीकी में अवाम की जेब पर बोझ डाल दिया गया, ये वारदात है। रात को वारदातें होती हैं, लेकिन यहां पर तो दिन दिहाड़े डाका डाला गया है। आपने महंगाई का बम पाकिस्तान की अवाम पर गिरा दिया और अब एक मुहिम चल रही है पाकिस्तान के अंदर, और मुहिम यह है कि गुर्बत नहीं खत्म करनी, गरीबों को खत्म करना है। और इसके लिए हुकूमत वक्त मुंह छुपाती फिर रही है। पॉलिसीज ऐसी कोई नहीं है जिनको दिफा जिनका किया जा सके। और फिर डार साहब की पॉलिसीज नून लीग यानी उनके अपने घर में हाउस ऑफ शरीफ के अंदर भी क्रिटिसाइज की जा रही हैं। और जितने भी मरीम नवाज के अंकल्स हैं वो इस वक्त परेशान हैं कि किस तरह अवाम के दरमियान जाकर हम डार साहब की कारकर्दगी का दिफा कर सकें। व्यूअर्स, ये तो सब कुछ था जो हो रहा था पाकिस्तान के अंदर, लेकिन जो दूसरी वारदात है ये इससे भी ज्यादा घिनौनी है। जो सच बोलता है उसकी जुबान को बंद कर दो, अगर वो बाज नहीं आता तो उसे रास्ते से हटा दो। जो पाकिस्तान की आवाम की बात करता है उस लीडर को जेल की सलाखों के पीछे फेंक दो। अगर फिर भी बाज नहीं आए तो उसकी जान को हमले करवा कर और इस किस्म का इंप्रेशन दिया जाए कि जनाब कोई जुनूनी था। ये दूसरी वारदात है जो पाकिस्तान में डाली जा रही है। हाई कोर्ट में क्या कुछ हुआ इसकी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा, और फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को क्या कहकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुखातिब किया, और फिर सुप्रीम कोर्ट के एक जज के खिलाफ जब उसने कहा कि जाओ जाकर 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाओ, यह आइन है। और अब सुप्रीम कोर्ट अज खुद नोटिस लेगा नहीं लेगा, जिस तरह कहा गया केस वापस भेजा गया। और फिर राना शमीम जज के केस से ये मुजाहिर नकवी साहब की जो ऑडियो है, ये मामला आपस में कैसे जुड़ा हुआ है, क्या मुमासलत है, इस पर भी तफसील से बात करेंगे। लेकिन व्यूअर्स आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट पर कैसा दबाव था। यकीन दहानियां कराई गई, हल्फनामे जमा कराए गए, मेडिकल रिपोर्ट्स पेश की गई, डॉक्टर हाजिर हो गए, वीडियो लिंक के जरिए पेश होने की इस्तदा की गई, थ्रेट अलर्ट्स दिखाए गए, लेकिन इस्लामाबाद की एक अदालत में पेश होने के लिए तलब की गई इमरान खान की हिफाजती जमानत जजेस ने मुस्तरद कर दी। अदालत पर कहां से दबाव था कोई ये नहीं बता सकता आपको, और कोई जानता भी नहीं है। लेकिन अदालत का 24 घंटे एक ही इसरार था कि इमरान खान को चाहे एम्बुलेंस पर चाहे स्ट्रेचर पर लाया जाए, लेकिन अदालत के सामने आपको पेश करना होगा। लेकिन जमान पाक से यही जवाब आता रहा कि अदालत का एहतराम हम पर लाजिम है, मगर इमरान खान स्ट्रेचर पर नहीं आएंगे, क्योंकि कप्तान स्ट्रेचर पर नहीं आता, कप्तान व्हील चेयर पर बैठकर नहीं आएगा, सहारा उसे नहीं चाहिए, बल्कि वो खुद चल कर आएगा। क्योंकि अगर इमरान खान स्ट्रेचर पर आ गए तो यकीनन ये लोग समझते हैं कि वो इमरान खान को गिराने में सियासी तौर पर और अखलाकी तौर पर ये उनकी शायद कामयाबी होगी। लेकिन ये लोग शायद भूल गए कि इमरान खान अगर झुकना चाहता तो कुछ ताकतों के आगे सामने झुककर उनकी बात मानकर इस वक्त इख्तिदार में बैठा होता, लेकिन ना वो झुका और ना ही उसे किसी सहारे की ज़रूरत है, चाहे वो छड़ी का सहारा हो या वो सहारे जो पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातें हमेशा तलाश में रहती हैं। वैसे आपको बताएं कि इमरान खान की जमानत का केस 15 फरवरी की शाम से 16 फरवरी की शाम तक ये चलता रहा है। लेकिन जख्मी होने और डॉक्टरों के मना करने के बावजूद जब इमरान खान ने 6:30 बजे जमान पाक से फ्रैक्चर टांग के साथ खुद गाड़ी में बैठने की तैयारी की और वकला ने इतला जजेस को दे दी कि जजेस ने फौरी तौर पर कप्तान की जमानत का मुस्तरद करने का ये फैसला सुना दिया। क्योंकि खान साहब इधर से आ रहे थे, बता दिया गया, लेकिन ये जमानत मुस्तरद कर दी गई। मैं आपको आगे बढ़ने से पहले ये बता दूं कि इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूं, इससे ठीक
5 घंटे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया पर ट्वीट किया गया कि इमरान खान की गिरफ्तारी का इंतजाम कर लिया गया। तकरीबन 6 पुलिस वैन्स, प्रिजनर्स वैन्स, वही वाली जो पार्लियामेंट के बाहर भिजवाई गई थी जिस रात तहरीक एतमाद का मामला था, वही वैन्स जमान पाक के बाहर भिजवा दी गई। और जिस तरह ये खबर जंगल की आग की तरह पूरे पाकिस्तान और लाहौर शहर में फैल गई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने जमान पाक का घेराव कर लिया और अब तक की जो इतलात आ रही हैं वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लाहौर की तमाम क़यादत पहुंची है और उन्होंने इमरान खान की हिफाजत के लिए एक हिसार बना दिया। डंडा बरदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टाइगर फोर्स वहां पर मौजूद है और यह कहा जा रहा था कि शायद किसी किस्म का कोई एक्शन रात को हो सकता है। अज़ीज़ सदीक एडवोकेट जो हाई कोर्ट में पेश हुए, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की है और वो ये कहते हैं कि इमरान खान अदालत में पेश होने के लिए तैयार हैं, लेकिन उनकी हिफाजत का इंतज़ाम किया जाए और अगर हिफाजत का इंतज़ाम नहीं कर सकते और जिस तरह डॉक्टर्स ने इजाज़त नहीं दी तो शायद वो पेश नहीं होंगे। व्यूअर्स, आपको बताते चलें कि केस की कार्रवाई इमरान खान की थाना संगजानी इस्लामाबाद में दर्ज मुकदमे में हिफाजती जमानत पर लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस बाकिर नचवी साहब की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने दूसरे रोज समाअत की, यानी ये 2 रोज से केस चल रहा है। और फिर लाहौर हाई कोर्ट ने मुकर्ररा वक्त तक पेश ना होने और अदम पैरवी पर इमरान खान की हिफाजती जमानत की दरख्वास्त जो है वो खारिज करते हुए चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की हाजिरी माफी की दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी। जस्टिस बाकिर नचवी ने रिमार्क्स में कहा कि अदालत ने 6:30 पर तलब किया लेकिन दरखास्त गुजार अदालत में पेश नहीं हुए। अदम पैरवी पर दरखास्त खारिज की जा रही है। हुक्मनामे में लिखा गया कि शाम 5 बजे केस की समाअत शुरू हुई तो दरखास्त गुजार के वकील ने इमरान खान को पेश करने की मोहलत मांगी, जिस पर कार्रवाई 6:30 बजे तक मुलतवी की गई। 6:30 बजे केस की समाअत शुरू हुई तो दरखास्त गुजार या और ना ही उनके वकील अदालत में पेश हुए और तहरीर हुक्मनामे में यह भी कहा गया कि अदालत के पास हिफाजती जमानत अदम पैरवी की बुनियाद पर खारिज करने के सिवा कोई ऑप्शंस मौजूद नहीं है। वक्फे के बाद शाम 6:30 बजे समाअत अदालत की जानिब से तौहीन अदालत के नोटिस की अंदिये के बाद इमरान खान ने कानूनी माहिरीन से मुशावरत की और लाहौर हाई कोर्ट में पेश होने का फैसला किया। इमरान खान के भांजे हसन न्याजी साहब ने भी इस बात की तस्दीक की कि खान साहब जो हैं वो शाम को 6:30 बजे अदालत में पेश हो जाएंगे, मगर इससे कबल जस्टिस अली बाकिर नचवी ने इमरान खान के वकला को रिमार्क्स दिए कि आप अपनी दरख्वास्त वापस ले लें और जब इमरान खान ठीक हो तो वो दूसरी दरख्वास्त दायर कर सकते हैं। समाअत का अहवाल आपके सामने व्यूअर्स रख देता हूं कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की हिफाजती जमानत के केस में जस्टिस तारिक सलीम शेख ने समाअत करते हुए समाअत जो है वो 12:30 बजे तक मुलतवी की, जिसके बाद इमरान खान की जानिब से अज़ीज़ सदीक साहब जो एडवोकेट हैं वो अदालत में मुकर्ररा वकील जो थे वो पेश हुए और उन्होंने अपना वकालतनामा अदालत में जमा करवाया। वकील ने अदालत को बताया कि इमरान खान के मौलिज डॉक्टर फैसल सुल्तान अदालत में पेश होकर इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक आगाह करना चाहते हैं, जिसके बाद वक्फा होता है और फिर 2 बजे तक समाअत जो है वो मुलतवी कर दी गई और फिर जस्टिस तारिक सलीम शेख ने 2:15 बजे समाअत एक बार फिर शुरू की और फिर इमरान खान अदालत में इस वक्त तक पेश नहीं हुए थे और फिर डॉक्टर फैसल ने रोस्टम पर आकर इमरान खान की जो तबीयत है उसके हवाले से अपडेट किया। व्यूअर्स, आपको बताने चले कि पाकिस्तान की अदालतों के अंदर एक और भी बहुत ही अहम केस था जो सवाल हम करते रहे। आईने पाकिस्तान तकाजा करता है कि 90 दिन के अंदर आपको इंतखाबात करवाने हैं, लेकिन ये इंतखाबात नहीं करवा रहे। अदालत में एक केस की सुनवाई हुई है और ये CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर साहब हैं जिनकी ट्रांसफ़र का केस है। इसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब भी आ गए और इस केस के अंदर जो गुफ्तगू हुई, जो इस्तफसार किया गया, ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं एक सियासी रंग दिया जा रहा है इस पूरी की पूरी जो समाअत है उसको और उन ताकतों को जिनको लग रहा था कि जनाब अब तो तारीख आएगी और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अगर कह दिया तो फिर हमारे पास कोई और ऑप्शन मौजूद नहीं होगा मासवा इसके कि हमें इंतखाबात की तरफ जाना है। व्यूअर्स, आपको बताते चले कि CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर ट्रांसफ़र केस में सुप्रीम कोर्ट की जानिब से फौरी तलब किए जाने पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर अदालत में पेश हुए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का कहना था कि अदालत इजाज़त दे तो इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए कुछ कहना चाहता हूँ। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का कहना था कि इलेक्शन कमीशन ने यकसा पॉलिसी के तहत पूरे सूबे में तकर्री और तबादलों की इजाज़त नहीं दी। कुछ कमिश्नर्स, DCOs, RPOs वगैरह का ट्रांसफ़र ज़रूरी था, इसलिए हमने कर दिया, यानी करवा दिया गया। इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात महदूद करने की कोशिश की जा रही है। आर्मी की
آرمی کو سیکیورٹی کا کہتے ہیں تو وہ ہمیں نہیں دے رہے. ماتحت عدلیہ نے 2018 میں سٹاف دیا، اب دینے کو تیار نہیں ہے. حکومت الیکشن کے لیے پیسے نہیں دے رہی. الیکشن کمیشن کے اختیارات روک دیے گئے. صاف اور شفاف انتخابات ہم کیسے کرائیں؟ یہ بہت ہی معصومانہ سوال تھا جو چیف الیکشن کمشنر نے پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے سامنے رکھا، جس پر جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے استفسار کیا. پوچھتے ہوئے نظر آئے. وہ کہتے ہیں کہ کیا آپ نے اس مسئلے پر حکومت سے کوئی رابطہ کیا ہے، کوئی آپ کی بات چیت ہوئی ہے؟ تو اس پر چیف الیکشن کمشنر نے جواب دیا کہ حکومت کو تو اپنے تمام تر مسائل سے ہم آگاہ کر چکے ہیں. چیف الیکشن کمشنر یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر چند کمشنرز، ڈی سی اوز، آر پی اوز، ڈی پی اوز کے تبادلے نہ ہوئے تو انتخابات شفاف نہیں ہوں گے. عدالت حکم دے گی تو تبادلے نہیں کریں گے. اس پر جسٹس اعجاز الاحسن صاحب یہ کہتے ہیں کہ عدالت ایسا کوئی حکم نہیں دے گی. آئین کا ایک ایک لفظ ہمیں پابند کرتا ہے. الیکشن کمیشن نے انتخابات کا معاملہ ہوا میں اڑا دیا، مگر تقرری اور تبادلے کی گائیڈ لائنز آج وہ ہمیں بتا رہے ہیں اس عدالت کے سامنے کھڑے ہو کر. یہ بھی ایک مذاق ہے جو انہوں نے کیا کہ جناب صاف اور شفاف الیکشن کیسے کروانے ہیں، تبادلے کر دو، کسی کو ادھر بھیج دو، کسی کو ادھر بھیج دو. حالانکہ آئین میں یہ نہیں لکھا ہوا، آپ کو روکتا ہے، بار کرتا ہے. لیکن دوسرا کام جو آئین میں لکھا ہوا تھا کہ الیکشن کروانا ہے، اس کی طرف چیف الیکشن کمشنر صاحب جو ہیں وہ نہیں آتے. اس پر وہ یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن انتخابات کا اعلان نہیں کر سکتا. اس پر جسٹس مظاہر نقوی نے سوال کیا کہ کس قانون کے تحت الیکشن کمیشن انتخابات کا اعلان نہیں کر سکتا؟ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ گورنر یا صدر انتخابات کا اعلان کر سکتے ہیں. آئین کے آرٹیکل 105 کے تحت الیکشن کمیشن انتخابات کی تاریخ نہیں دے سکتا. سپریم کورٹ نے الیکشن کی راہ میں حائل رکاوٹوں پر الیکشن کمیشن سے تفصیلی رپورٹ طلب کر لی ہے. اور پھر جسٹس مظاہر نقوی نے استفسار کیا کہ کیا زبانی احکامات پر تبادلے کی بات درست ہے؟ چیف الیکشن کمشنر نے جواب دیا کہ چیف سیکرٹری نے 23 جون کو فون کر کے تبادلے کے متعلق کہا تھا کہ تحریری درخواست آنے پر 6 فروری کو باضابطہ اجازت نامہ دیا. جسٹس مظاہر نقوی نے یہ بھی کہا کہ کیا آپ کو سپریم کورٹ کے احکامات کا علم نہیں تھا؟ چیف الیکشن کمشنر نے جواب دیا کہ جو ریکارڈ ملا اس میں سپریم کورٹ کے احکامات کا ذکر نہیں تھا. جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ آپ صرف آئین اور قانون کے پابند ہیں، اپنی پالیسیز کے نہیں. اٹارنی جنرل نے استدعا کی کہ اگر ضروری نہیں تو چیف الیکشن کمشنر کی آپ جان جو ہے وہ بخش دیں، اور کل وہ پیش نہیں ہوں گے اور کسی سینئر لا افسر کو جو ہے پیش کر دیا جائے گا. لیکن سپریم کورٹ یہ کہتی ہے کہ جناب آپ آئیں گے، آپ ہی جواب دیں گے اور آپ ہی کو عدالت کے سامنے پیش ہو کر بتانا پڑے گا کہ جناب ہو کیا رہا ہے. اچھا، سب سے جو انٹرسٹنگ کام ہوا نا ویورز، اس پورے معاملے میں چیف الیکشن کمشنر صاحب باہر نکلے اور وہاں پر ایک صحافی میرے جیسا جس کا دماغ خراب ہوتا ہے اور وہ ڈرتا نہیں ہے سوال کرنے سے، اس نے پوچھ لیا کہ الیکشن کی کوئی تاریخ کب تک آپ دیں گے؟ تو بھائی اس کا جواب یہ تھا کہ آپ بتاتے، بینگ دا ووٹر دس از یور رائٹ، کہ جمہوری پروسیس جو ہے وہ ملک کے اندر چل نہیں رہا، 90 دن کے اندر انتخابات ہونے ہیں. لیکن آپ کیا کر رہے ہیں؟ بینگ دا چیف الیکشن کمشنر یو آر اے پبلک سرونٹ. آپ سے یہ سوال پوچھنے کا حق پاکستان کے 22 کروڑ عوام کا ہے کہ تمہیں جو آئین نے اختیار دیا، تم کس پالیسی کے تحت، جو تمہاری اپنے گھر کی پالیسی ہے اس کے تحت تم ان اختیارات کو ہوا میں اڑاتے ہوئے کیا کر رہے ہو؟ تم لوگوں کو ان کے منہ پر جواب دیتے ہو. تمہارا گریبان پکڑ کے بھی لوگ تم سے پوچھیں، چونکہ یہ اس چیز کی آئین اجازت دیتا ہے کہ تم نے آئین کو کیوں توڑا اور 22 کروڑ عوام کے مینڈیٹ پر یہ جو قدغن لگائی. کس طرح سوال پوچھا گیا، وہ کیا کہتے ہیں کہ الیکشن کی تاریخ عدالت کو دیں گے، آپ کو میں کیوں دوں؟ الیکشن کمیشن آئین اور قانون کے مطابق عدالتوں کے احکامات کا پابند ہے. کاش آپ آئین کے پابند بھی ہوتے اور اس آئین کو آپ نے پھاڑ کر ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا. ویورز، آپ کو یہ بتا رہے چلیں کہ سپریم کورٹ کا 90 دن میں انتخابات کرانے کی یہ جو ہدایت اور یہ کیا ماجرا ہے، چونکہ اسی کیس کے اندر 90 دن کا معاملہ جو اٹھایا گیا اور پھر اسی معاملے کو چیف جسٹس آف پاکستان کو از خود نوٹس کے لیے بھیج دیا گیا کہ 90 دن کے اندر انتخابات کیوں نہیں کروائے جا رہے. سپریم کورٹ یہ کہتا ہے کہ آئین ہر صورت 90 دن میں انتخابات کرانے کا پابند آپ کو کرتا ہے. 90 دن میں انتخابات سے متعلق آئین میں کوئی ابہام جو ہے وہ موجود نہیں ہے. شفاف انتخابات کرانا صرف الیکشن کمیشن کی ذمہ داری نہیں ہے. اچھا، اس پر جو پنجاب حکومت کے وکیل تھے وہ یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی اجازت سے غلام محمود ڈوگر کو دوسری بار تبدیل کیا گیا. جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ افسران کی تبدیلی میں
الیکشن کمیشن کا کیا کردار ہے؟ جسٹس مظاہر نقوی کا یہ بھی کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن کا کردار انتخابات کے اعلان کے بعد ہوتا ہے۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کا یہ کہنا تھا کہ پنجاب میں کیئر ٹیکر سیٹ اپ آنے کی وجہ سے الیکشن کمیشن سے اجازت لی گئی۔ آئین کے مطابق کیئر ٹیکر سیٹ اپ آنے کے بعد 90 دن میں انتخابات ہونا بہت ہی ضروری ہے۔ آئین ہر صورت 90 دن میں انتخابات کرانے کا پابند کرتا ہے، یہ جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا۔ اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ آئین ہر صورت 90 دن میں انتخابات جہاں پہ پابند کرتا ہے، وہیں پر کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ مقررہ وقت میں انتخابات نہ ہوئے تو آئین کی خلاف ورزی ہوگی۔ 90 دن میں انتخابات سے متعلق آئین میں کوئی ابہام موجود نہیں ہے۔ شفاف انتخابات کرانا صرف الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے۔ آئین میں واضح درج ہے کہ نگران حکومت تقرر تبادلے نہیں کر سکتی۔ نگران حکومت کو تبادلے مقصود ہوں تو ٹھوس وجوہات دے کر درخواست کرنا ہوگی، لیکن ویورز ایسا نہیں کیا گیا اور پھر صدر انتخابات کا اعلان کر سکتے ہیں، یہ بھی کہا گیا۔ اور چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ گورنر یا صدر انتخابات کے اعلان قانون اور اس کی آئین جو ہے وہ اجازت دیتا ہے۔ اچھا، اب اس پہ ایک اور بھی معاملہ ہوا، وہاں پہ سیکرٹری الیکشن کمیشن کھڑے ہوئے تھے جن کا نام ہے عمر حمید خان صاحب، اور وہ سر ہلائے جا رہے تھے۔ تو جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے ان سے پوچھ لیا کہ یار آپ کون ہیں اور آپ کیوں سر ہلا رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جناب میں سیکرٹری الیکشن کمیشن ہوں۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، آپ جو کوئی بھی ہے جا کر اپنی نشست پر بیٹھ جائیں۔ تو ویورز، جو سب سے اہم نقطہ ہے جس کی طرف میں آپ کی توجہ دلوانا چاہتا ہوں، اور مظاہر نقوی صاحب نے کچھ ریمارکس دیے اور دوسری طرف سے ان کی آڈیو آ جاتی ہے، یہ اتنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ کوئی پلانر بیٹھا ہوا تھا جس نے دیکھا کہ یار مظاہر نقوی جو ہے وہ تو بہت لیتھل ہو گئے اور وہ اس قسم کے فیصلے دے رہے ہیں، اس سے تو ہمارا جو پورے کا پورا کھیل ہے وہ بگڑ جائے گا۔ تو انہوں نے کیا کیا، فواد چوہدری صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ فیسلٹیز پاکستان کے خفیہ اداروں کے پاس ہے اور کون کر سکتا ہے؟ کیا آپ اور میں کسی کی ریکارڈنگ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے۔ یہ ریکارڈنگ کی جو فیسلٹی ہے لائیو کال کے دوران، یا تو وہ شخص کر سکتا ہے جس نے کال کیا ہو، یا دوسری طرف جو شخص سن رہا ہو، یا اس کے علاوہ تیسری جو طاقت ہے جن کے پاس ایک کنٹرول موجود ہے، اور انہوں نے یہ کام کیا اور پھر وہ آڈیو جو ہے وہ حوالے کر دی جاتی ہے پاکستان کے ایک میڈیا چینل کے پاس، اور وہ پھر اسے چلا دیتے ہیں۔ تو پھر ان کو یہ لگا کہ یار یہ مظاہر نقوی صاحب جو ہیں یہ تو بڑے زبردست قسم کے فیصلے کر رہے ہیں، اور جس قسم کے ان کے ریمارکس ہیں جسے بنیاد بنا کر انہوں نے آج کو نوٹس کے لیے درخواست جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس بھیج دی۔ ہم نے جو کھیل تیار کیا یہ نہ ہو کہ خراب ہو جائے، تو پھر ایک بیانات کا طوفان جو ہے وہ سامنے آ جاتا ہے۔ میں آپ کے سامنے ایک مثال اور بھی رکھ دیتا ہوں اور یہ بہت ہی اہم ہے۔ جسٹس جو عطر منیلا صاحب تھے اور آج خود نوٹس لیا جج شمیم کے کیس کے اندر، آپ کو یاد ہے نا کہ انصار عباسی صاحب نے سٹوری لگائی، ایک ایفیڈیوٹ موجود تھا، ایک ہائی کورٹ کے جج کے اوپر الزام تھا، تو پھر آپ نے اس اخبار کو بھی بلا لیا، اس کے ایڈیٹر کو بھی بلا لیا۔ یہاں پہ کیا ہوا ہے کہ حامد بیر صاحب نے یہ تمام جو ہے نا وہ باتیں کہی ہیں اور اپنے پروگرام میں وہ آڈیو بھی چلائی، سب کچھ ہوا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کیا از خود نوٹس لیتی ہے۔ حامد بیر صاحب کو بلا کر پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ کا سورس کون سا ہے، پھر وہ کہیں گے جناب مجھے تو ملا، میں نے اس کو چھاپ دیا۔ اور جج صاحب کی جو کے بارے میں جو گفتگو کی گئی، اس میں ایسا کون سا مٹیریل موجود ہے اور وہ کس حیثیت میں بات کر رہے تھے، اور آپ نے کسی کی پرائیویٹ کنورسیشن جو آنر کی ہے، یعنی مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ وہی معاملہ شروع ہونے والا ہے جو رانا شمیم کیس کے اندر ہوا تھا۔ ایویڈنس موجود تھے ریکارڈ کے اوپر، اور پھر بعد میں رانا شمیم صاحب کو معافی مانگنی پڑ گئی۔ انہوں نے کہا کہ جناب میں اپنی بات سے پیچھے ہٹتا ہوں اور میرے پاس کوئی ثبوت موجود نہیں ہے۔ اب یہ جو بات کہی گئی ہے، رانا ثناء اللہ نے تو چلاکی یہ کی نا کہ پاکستان کے ٹیلی ویژن چینل پہ وہ نہیں چلائی، لیکن جیو پر یہ کیپٹل ٹاک میں آڈیو چلی ہے اور چلائی گئی ہے، سوالات اٹھائے گئے ہیں۔ مجھے لگ رہا ہے کہ ایک اور سو موٹو ہوگا اور تماشا لگے گا۔ دیکھیں یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ نقطہ ہے۔ مجھے چاہیے تو یہ تھا کہ یہ باتیں میں پروگرام کے شروع میں کرتا۔ مہنگائی بڑھ گئی، عمران خان کی گرفتاری، اور دوسری طرف یہ شوشہ چھوڑ دیا گیا تاکہ لوگوں کی توجہ جو ہے وہ ہٹائی جا سکے۔ لیکن سب سے بڑا مسئلہ اس وقت پاکستان کے اندر نا دو وارداتیں ہیں جس کا ذکر میں نے پروگرام کے شروع میں کر دیا۔ ایک واردات پاکستان کی عوام کے ساتھ ڈالی جا رہی ہے اور دوسری عمران خان کی گرفتاری۔ یہ دو ایسی وارداتیں ہیں جس کی سزا پاکستان کی عوام کو ہی ملنی ہے۔ جنہوں نے وارداتیں ڈالیں ان کو سزا نہیں ملے گی، پاکستان کی عوام کو ملنی ہے، چونکہ مہنگائی کا بیانیہ یہ کوئی بیانیہ نہیں ہے۔ آج اگر
ایون فیلڈ میں روٹی پک رہی ہے نا، تو انہیں یہ خیال رکھنا چاہیے کہ پاکستان میں غریب کے گھر میں روٹی نہیں پک رہی. اور میں یا میرے جیسے لوگ اگر کسی بھی پلیٹ فارم پر بیٹھ کر بات کرتے ہیں نا، تو آپ اسے کسی سیاسی جماعت سے نہ جوڑا کریں. حقیقت پسند بنیں، کرٹیسزم کو فیس کریں اور دیکھیں کہ پاکستان کے اندر کیا حالات ہیں. لوگوں کو نوکریوں سے نکالا جا رہا ہے کیونکہ مالک کے پاس پیسے نہیں ہیں دینے کے لیے. اور جب لوگوں کو نوکری سے نکال دیا جاتا ہے، وہ کہاں جائیں، کس کے در پر جا کر اپنا سوال اٹھائیں. تو ویورز، پاکستان کے حالات بہت برے ہیں. پاکستان سے جب بھی کوئی کال آتی ہے، دل خون کے عنصر ہوتا ہے. اور یہ کوئی ڈرامہ نہیں ہے، یہ کوئی مذاق نہیں ہے، یہ کوئی لانگ پلے نہیں ہے. اور جو ہم آپ کے سامنے روز پیش ہو جاتے ہیں، یہ حقیقتیں ہیں. اپنی آواز کو اٹھاتے رہیں اپنے لیے. اگر آپ اپنی خود آواز نہیں بنیں گے تو ان سیاستدانوں سے جو آپ نے امیدیں لگائی ہوئی ہیں نا، وہ آپ بھول جائیں. کیونکہ ان کے نعروں میں آپ کو بھٹو ہی ملے گا، ان کے نعروں میں آپ کو حسن اور حسین ملے گا، ان کے نعروں میں آپ کو مریم نواز ملے گی، ان کے نعروں میں آپ کو یہی گردان سننے کو ملے گی کہ یہ میری حکومت نہیں ہے. آپ پروٹوکول انجوائے کریں پاکستان کے عوام کے پیسے سے، اور آپ یہ کہیں کہ یہ میری حکومت نہیں ہے. یہ کس کی حکومت ہے، فیصلہ آپ نے کرنا ہے. ویورز، یہ آج کا شو تھا. کمنٹس بھیجیے گا پلیز. اپنے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.